اسٹاکہولم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹیٹیوٹ کا ڈیٹا دیکھیں تو ہر سال دنیا کا مجموعی دفاعی خرچ نہیں بڑھا، کیونکہ جہاں کچھ ملکوں نے اس میں اضافہ کیا وہیں کچھ نے اس میں کمی بھی کی، جس سے کل اخراجات کبھی بڑھے تو کبھی گھٹے. لیکن پچھلے دو سالوں سے دنیا بھر میں دفاعی اخراجات کیوں بڑھے ہیں، دنیا کس طرف جا رہی ہے، اس بارے میں ہم بات کریں گے سپری کی رپورٹ مرتب کرنے والے ڈاکٹر نین تھیان سے. ڈاکٹر تھیان، ویلکم ٹو ویو 360. What's driving this continuous increase in global defense spending that you have been recording for the last 2 years? So the driver for the increase in the world increase has very much been the increase in the two biggest spenders in the world, USA and China. The US, we've seen the first military spending increase in the last 7 years. This is mostly due to the beginning of a very costly arms procurement and nuclear modernization program, which would last for the next 30 years, costing in the region of 1.2 to 1.7 trillion US dollars. In the case of China, this is the 24th consecutive increase as it looks to increase its position in the region and also as a world superpower, military-wise. And thus, we've seen another increase in military spending, roughly in relation to GDP growth. Alright. So, ڈاکٹر تھیان، جنہوں نے یہ رپورٹ مرتب کی، انہوں نے ہمیں بتایا کہ امریکہ اور چین جو ہیں، چونکہ یہ دونوں اپنے دفاعی اخراجات میں بہت اضافہ کر رہے ہیں، اسی وجہ سے جو گلوبل آرم اسپینڈنگ ہے وہ بڑھتی بھی نظر آ رہی ہے، اور امریکہ نے 7 سال میں پہلی مرتبہ اتنا بڑا اضافہ کیا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ ایک تو جدت لانا چاہ رہا ہے اپنے اسلحے میں، اور جو پروکیورمنٹ ہے یعنی اور جو مزید خریداری ہے اس کو اس میں اضافہ کر رہا ہے، جو امریکہ کی کمپنیوں سے ہی امریکی حکومت اسلحہ خریدتی ہے. تو ایک تو اس وجہ سے امریکہ کا بجٹ جو ہے وہ بہت بڑا ہے، چائنا کا جس طرح وردہ خلیل نے بھی ذکر کیا اور ڈاکٹر تھیان نے بھی، کہ مسلسل 24 سالوں سے چین اپنے دفاعی بجٹ میں اضافہ کرتا آ رہا ہے، اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ چین ایک علاقائی اور اس کے علاوہ ایک بین الاقوامی عسکری طاقت کے طور پہ ابھرنے کی کوشش کر رہا ہے. سو ڈاکٹر تھیان، دین وین این آرڈینری پرسن لکس ایٹ دس رپورٹ، وین وی لک ایٹ گلوبل ڈیفینس اسپینڈنگ رائزنگ، موسٹ آف اس تھنک ان ٹرمز آف وار اینڈ پیس. What is the takeaway from this report? Is the world getting safer or not? Or is that not the right question to ask? I think it definitely is the right question. But the answer is very much that the world is arming itself more. It's definitely buying more weapons. It's spending more on its military in terms of its troops, its weapons. It's getting better quality weapons through, we've seen the US modernization. We've seen this in China. We've seen this in Russia. But it's very much this build-up where it's been the rise of China and how the China is increasing its sphere of influence over its region in terms of Asia and Pacific and also in the world. And different countries, whereas the US or India or other countries such as Japan or the South China Sea area, has seen China as an increased threat. It has risen, has provided increased tensions, and thus, in a way, countries are spending, as a reaction to each other, spending more and more. Mm-hmm. سو یہاں پہ بتاتے چلیں کہ ڈاکٹر تھیان کا یہ کہنا ہے کہ یہ سوال کہ دنیا پہلے سے زیادہ محفوظ ہو رہی ہے یا نہیں، یہ سوال تو درست ہے لیکن اس کا جواب بہت پیچیدہ ہے. جو حقیقت واضح ہے اس وقت وہ یہ ہے کہ دنیا کے مختلف ممالک زیادہ سے زیادہ ہتھیار بنا رہے ہیں اور زیادہ سے زیادہ ہتھیار خرید رہے ہیں، اور یہ زیادہ تر جو گروتھ ہے وہ چائنا فوکسڈ ہی ہے، اور امریکہ اور بھارت اور جاپان بھی اسی وجہ سے اپنے جو ڈیفینس اسپینڈنگ ہے اس کو بڑھا رہے ہیں، کیونکہ وہ چین کو ایک ایسی قوت کے طور پہ دیکھتے ہیں جس کو بیلنس آؤٹ کرنا ان کے لیے ضروری ہے. ڈاکٹر تھیان، ون مور کوسچن دیٹ آئی وانٹ ٹو آسک از، اف وی لک ایٹ دی ٹرینڈز ان دی ڈیٹا، کین وی سے دیٹ ایز دی ورلڈ انکریزڈ اٹس ڈیفینس اسپینڈنگ، کانفلکٹس آلسو انکریزڈ، اسپیشلی وار لائک کانفلکٹس انکریزڈ، اور از دیر ناٹ اے کنیکشن یٹ؟ دی کنیکشن, at least from what we see, is not that clear, because the largest increases are very much in China, the US, some countries in Western Europe. So that's generally where conflicts aren't happening. Of course, in the Middle East, there are tensions, but actually in this year, the Middle East spending has decreased. All right. So it's more about tensions, that's it. اوکے سو ڈاکٹر تھیان کا کہنا ہے کہ کانفلکٹ کا یعنی لڑائیوں کا اور ہتھیاروں میں اضافے کا آپس میں جو رابطہ ہے، آپس میں جو تعلق ہے، وہ خاص طور پہ جو ہم پچھلے کچھ سالوں کی صورتحال دیکھتے ہیں اس لحاظ سے بہت زیادہ واضح نہیں ہے، کیونکہ چین اور امریکہ اور مغربی یورپ میں جہاں ہتھیار زیادہ خریدے جا رہے ہیں وہاں پہ فی الحال کوئی کانفلکٹ نہیں ہے، لیکن دوسری جانب مڈل ایسٹ میں جہاں پہ ملک اپنی جو جی ڈی پی ہے یعنی اپنی جو مجموعی قومی پیداوار ہے اس کا ایک بڑا حصہ دفاع پہ خرچ کر رہے ہیں، وہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک عرصے سے امن و امان کی صورتحال مختوش ہے. ڈاکٹر نین تھیان, thank you very much for your time. We really appreciate breaking down a very complex report for us. Thank you.